رسول کے توجہ بھئی مدینہ کون کون گیا ہے ماشاءاللہ ہاتھ اٹھائیں ماشاءاللہ جو لوگ مدینہ گئے ہیں ان سے پوچھو وہ کیا کہتے ہیں پیارا ہے ہاتھ پیارا ہے
قرآن کریم کی ایک آیت ہے لَكُمْ دِينَكُمْ وَلِيَ دِينَ، تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا دین ہمارے ساتھ. میں کسی کے ایمان کی نہیں، میرا ایمان یہ ہے، میں اپنے ایمان کی بات کر رہا ہوں. مولا مولا علی کے وارث بچنا، شخص نبی کی توہین کر رہا ہے جس کا نام ہے وسیم رضوی. شبیر بابا اگر آپ کی اجازت ہو تو میں جواب دے دوں، کیونکہ عمرید دربار پپل شاہ ایسا دربار ہے کہ یہاں سے میسیج پوری دنیا میں جاتا ہے. اگر کوئی نبی کی توہین کرے تو ہم پر واجب ہے اس کا جواب دینا، بھائی دوں کے نہیں، ہاں یا نہ بولو بابا جان، کہ نہیں ہے یار جنہیں بھی اصول آتے نہیں، درے رسول پہ ہرگز فضول آتے نہیں، اور تمہیں خبر نہیں ابلیسیت کی اولادوں حرامیوں کی سمجھ میں رسول آتے نہیں. دربارِ پپل شاہ دیکھ لیا، اب التجا دیکھیں. جو بھی ہے غدار، جو بھی ہے